أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ روشن تعبیر یوٹیوب چینل کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اس چینل میں ہم آپ کو دیکھے جانے والے مختلف خوابوں کی تعبیریں بتائیں گے جیسا کہ خواب میں بھینس دیکھنا بھینس سے ڈرتے دیکھنا وغیرہ وغیرہ تو ان سب کی تعبیریں کیا ہوتی ہیں آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے جا رہے ہیں خواب میں بھینس دیکھنا اس کی تعبیریں یہ ہیں کہ خواب دیکھنے والا اگر ایک دیکھے تو عزت و دولت پائے گا اور اگر زیادہ دیکھے تو غریبی و ذلت پائے گا خواب میں بھینس سے ڈرتے دیکھنا اس کی تعبیریں یہ ہیں کہ خواب دیکھنے والا کسی بیماری میں مبتلا ہوگا مگر صحت یاب ہو جائے گا جزاک اللہ